کے ساس تحریک اور انصاف کے لیے پاکستان عوامی تحریک کے سربراہ طاہر القادری کا ایئرپورٹ پر پرتپاک استقبال کیا گیا. پارٹی پرچموں کی بہار دیکھی گئی اور حکومت مخالف نعروں سے ایئرپورٹ گونجتا رہا. اس موقع پر طاہر القادری کا کہنا تھا کہ سپریم کورٹ پر حملہ کرنے والوں کو سپریم کورٹ نے گھر بھیجا ہے. وہی شخص ہیں جنہوں نے 90s میں سپریم کورٹ پر حملہ کرایا تھا, سپریم کورٹ کے دو ٹکڑے کر دیے تھے, پوری سپریم کو بددیانت ڈکلیئر کر دے, بے ایمان ڈکلیئر کر دے, کرپٹ ڈکلیئر کر دے. سپریم کورٹ کا پورا بینچ, ایک جج نے بھی اختلاف نہیں کیا, آپ کو ڈس آنر ڈکلیئر کیا, جھوٹا کہا ہے, دھوکے باز کہا ہے, نااہل قرار دیا ہے بددیانتی پر. طاہر القادری کہتے ہیں حکمران کس کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں, احتجاج کس کے خلاف کر رہے ہیں میرا سوال ہے. نام لیں اس ادارے کا تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو. مرکز میں آپ کی حکومت, آپ ہی کا دوبارہ لایا ہوا وزیر اعظم, پنجاب میں آپ کی حکومت, اسلام آباد پنڈی سے لے کے لاہور تک آپ کی حکومت, احتجاج کس کے خلاف کر رہے ہیں؟ عوامی تحریک کا قافلہ اسکری 10 جوڑے پل صدر سے ہوتا ہوا مال روڈ کی طرف رواں دواں ہے. فہیم امین, 92 نیوز, لاہور.